अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, परवान डिजिटल के प्रोग्राम खबरों से आगे में मैं हूँ अल्लाह बख्श राठौर। नाज़रीन, जैसा आपको पता है कि MQM के कुछ लीडर इश्तियाल अंगेज़ी कर रहे हैं और सिंध के बंटवारे की दोबारा बात करने लगे हैं, और उन्होंने वफाकी हुकूमत को ये भी धमकी दी हुई है कि 8वीं तरमीम में जो एक तरमीम करके या उसके अलावा एक तरमीम करके और उसमें जो है नए सूबे का मामला शामिल किया जाए और सिंध के बंटवारे की भी बात उसमें शामिल की जाए, और उन्हें जो है कराची अलग सूबा बना के देना चाहिए, वरना वो एहतजाज करेंगे और शारा फैसल जो इंटरनेशनल रोड है उसको वो बंद कर देंगे, एहतजाज करेंगे। और ये तब तक एहतजाज जारी रहेगा जब तक उनका मुतालबा नहीं माना जाता। तो ये बात जो है वो MQM के लीडरों ने की है, एक ने नहीं, दो ने नहीं, तीन ने नहीं, बल्कि कई जो है इनके जो वफाकी वज़ीर हैं उन्होंने किए हैं, जिसमें खालिद मकबूल सिद्दीकी है, और उसके साथ जो है खालिद मकबूल के साथ और लोग भी शामिल हैं जो ये इस तरह की बातें कर रहे हैं। ये बार उन्होंने ये बात नहीं की है, लेकिन कई बार जो है ये इस तरह के मुतालबात दोहरा चुके हैं, रिपीट कर चुके हैं। तो अभी ये सीरियसली जो है इस तरह की बातें कर रहे हैं, और इसके जवाब में सिंध हुकूमत ने कहा है कि भाई हम न पहले जो है बंटवारे के हामी थे, न अब जो है उसकी इजाज़त देंगे। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि सिंध जो है कोई इंतज़ामी यूनिट नहीं है, बल्कि एक हिस्टोरिकल एंटिटी है। उसकी पहचान है, एक इंटरनेशनल पहचान है, उसकी एक तारीख़ी पहचान है, और कराची जो है सिंध का दारुल खिलाफा आज से नहीं कई सदियों से है। तो ये जो एक अहम इलाका है, अहम शहर है कराची, उनके वसाइल की जो लूटमार है वो तो पहले से ही जारी की जा रही है, लेकिन इस बार जो है उस पे कब्ज़े करने की बातें की जा रही हैं। तो जो लोग ये काम कर रहे हैं, जो बातें कर रहे हैं, उनको शायद ये पता नहीं है, या इनको ये पता है कि इस तरह की बातें करने का मकसद क्या हो सकता है, और ये सिंध के लोगों को गुस्सा दिलाना चाह रहे हैं, इश्तियाल दिलाना चाह रहे हैं कि वो भी मैदान में आएँ, एहतजाज करें और इनको दिन के तारे दिखाएं। और इसके साथ ये कोशिश कर रहे हैं कि उर्दू आबादी जो है उसको भी खुश करें, और उनको बताएं कि देखें, आप लोगों ने हमें वोट तो नहीं दिया, लेकिन उसके बावजूद हम वज़ीर हो गए, और अब हम फिर भी वही बात कर रहे हैं जो हम पहले करते थे, यानी सिंध के बंटवारे की। तो उर्दू आबादी भी ये नहीं चाहती कि सिंधी और उर्दू बोलने वाले जो है एक दूसरे के साथ गुत्थम गुत्था हो, एक दूसरे के साथ कर खड़े हों, एक दूसरे के साथ जो है एक दूसरे के मुखालफत में जो है वो एहतजाज करें, क्योंकि इन सब लोगों को इस धरती पे रहना है, तो इनको साथ मिलके और दोस्ती के साथ जो है दोस्ताना अंदाज में जो है साथ रहना चाहिए। और ये जो इस तरह की बातें कर रहे हैं, ये बंटवारे की बातें कर रहे हैं, और कभी कभार ये भी सुनने में आता है कि वफाक की तरफ से कुछ लोग भी इस तरह की बातें करते हैं, और वो ये कहते हैं कि कराची को वफाक के हवाले किया जाए। अब हमारे दोस्त उनको कहते हैं जो इस्लामाबाद गए हुए थे, वो इनको कहते हैं कि जनाब, आपसे 2 किलोमीटर का शहर इस्लामाबाद संभाला नहीं जा रहा, तो आप जो है कराची को कैसे संभालेंगे? जो 2.5-3 करोड़ आबादी का शहर है, तो उसको आप कैसे संभालेंगे? और हाँ, अगर आप कराची की बात कर रहे हैं तो पेशावर को भी आप संभालें, आप लाहौर को भी संभालें, आप क्वेटा को भी संभालें। तो हम ये कह रहे हैं कि इनके बस की बात नहीं है कि वो कराची को संभालें, या क्वेटा को संभालें, या पेशावर को संभालें, या लाहौर का कंट्रोल संभालें, क्योंकि वहाँ पे जो हुकूमतें हैं उनको ही उन वहाँ की जो असेंबलीज़ हैं
ان کو ہی یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ان کو کس طرح سے رہنا ہے اور کون سا شہر اور کون سا علاقہ ان کا حصہ رہنا ہے۔ اور ملک آئین میں یہ واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ ملک کی جو سرحدیں ہیں ان کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ تو اب اگر اس کے خلاف کوئی مہم چلائے گا یا کوئی معاملہ کرے گا تو اس کے پراپر جو ہے چینل موجود ہیں، وہ وہاں جائیں، پارلیمنٹ میں جائیں۔ اگر ایم کیو ایم کو اتنا شوق ہے کراچی کو الگ کرنے کا یا الگ صوبہ بنانے کا تو سندھ اسمبلی میں جائیں اور جا کے وہاں ایک قرارداد جو ہے وہ پیش کریں۔ اگر اکثریت رائے سے وہ اس کو منظور کر دیں تو اس کو فارورڈ کیا جائے وفاق کے یعنی قومی اسمبلی کے، اس کے بعد سینٹ میں، اور اس طرح سے جو ہے وہ معاملات جو ہے ایک آئینی طریقہ اس کا موجود ہے۔ لیکن اگر یہ آئینی طریقہ بھی آزمائیں گے تو ہمیں یقین ہے کہ سندھ کے لوگ اس کو بھی برداشت نہیں کریں گے۔ اور یہ جو روز روز ایک راگنی شروع کرتے ہیں، کبھی فاروق ستار تو کبھی صدیقی تو کبھی مصطفیٰ کمال تو کبھی کوئی اور، تو ان کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ سندھ کے عوام کا جو غصہ ہے وہ کتنا خطرناک ہو سکتا ہے، اور وہ ان کو دلانا چاہتے ہیں کہ وہ غصہ کریں۔ لیکن سندھ کے عوام نے ہمیشہ صبر کا مظاہرہ کیا ہے اور سندھ حکومت کو فی الحال موقع دیا ہے کہ وہ ان کو فیس کرے۔ اگر وہ فیس نہیں کر سکتی تو پھر سندھ کا عوام جو ہے، سندھ کے لوگ جو ہیں، ان کو خود ہی دیکھیں گے۔ تو یہ صورتحال ہے، اور یہ جو لوگ ہیں ان کا پہلے ہی ووٹ بینک نہیں ہے۔ ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ ان کو فرشتوں نے ووٹ دیے تھے اور ان کی بندر بانٹ کر کے سیٹوں کی، اور ان کو پارلیمنٹ میں لایا گیا تاکہ ان کو قابل استعمال بنایا جا سکے۔ اور ان کے خود لوگ کہتے رہے ہیں کہ ہم آئے نہیں ہیں، ہمیں لایا گیا ہے۔ تو اب بھی ان کو لایا گیا ہے تاکہ ان کو جو ہے استعمال کیا جا سکے۔ اور یہ لوگ جو سندھ کی وحدت کے خلاف بات کر رہے ہیں، اصل میں وہ وفاق کے خلاف بات کر رہے ہیں، وہ ملک کی سالمیت کے خلاف بات کر رہے ہیں۔ اس لیے ان کے خلاف بھی آرٹیکل 6 کے تحت کیس چلنا چاہیے اور ان کو دن کو تارے دکھانے چاہیے۔ اور یہ جو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں ان کو اپنے وزن کا پتہ چل جائے گا۔ ان کو کہا جائے، ان کو فیڈرل گورنمنٹ کہے کہ وہ وزارتیں جو ہیں جن پہ وہ فائز ہیں، جو صحت کا وزیر ہے، کوئی اور وزیر ہے، ان سب کو جو ہے اپنے اپنی وزارتوں سے استعفے دینے چاہیے، اور اس کے بعد یہ پتہ چلے گا کہ یہ کتنے پانی میں ہے، اور ان کا پروٹوکول جو ہے وہ بھی واپس لیا جائے۔ سندھ حکومت بھی پروٹوکول واپس لے، وفاقی حکومت بھی ان کا پروٹوکول واپس لے، تو اس کے بعد پتہ چلے گا، الگ پتہ جائے گا یہ کتنے پانی میں ہے، اور یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ یہ لالو کھیت تک بھی پہنچ سکتے ہیں کہ نہیں پہنچ سکتے، یہ سندھ کے کسی اور شہر میں پہنچ سکتے ہیں یا نہیں پہنچ سکتے۔ ان کو یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ یہ اپنے گھر سے باہر نکل سکتے ہیں کہ نہیں نکل سکتے، اور عوام کا غصہ جو ہے ان کو کہیں کا نہیں چھوڑے گا۔ تو اس لیے ان کو اپنے اوقات جو ہے وہ دیکھنی ہے، یاد کرنی ہے، تو ان کو اوقات یاد دلا دیں گے۔ تو یہ جو باتیں کر رہے ہیں تو ہم چاہیں گے کہ سندھ گورنمنٹ جو ہے ان کو شٹ اپ کال دے، اور فیڈرل گورنمنٹ بھی، اور ان کو کہے کہ وہ اس طرح کی شرارتیں نہیں کریں، وہ اس طرح کی شیطان گیریاں نہیں کریں، تاکہ سندھ کے عوام کو صبر کے ساتھ رکھا جا سکے۔ اور اس طرح کے جو معاملات ہیں جو ایک کہتے ہیں کہ انتہائی سینسٹیو ہیں، ان کے ساتھ کسی کو بھی ہاتھ چرانت کرنے کی اجازت نہیں دینی چاہیے، اور ایم کیو ایم کو بھی یہ خبردار کرنا چاہیے کہ وہ اس طرح کی ڈرامے بازی بند کرے، ورنہ سندھ کا عوام ان کو جو ہے یہ یاد دلا دے گا، ان کو بتا دے گا کہ کس طرح سے یہ جو ہے وہ کراچی کو الگ کرتے ہیں یا سندھ کو توڑ کے الگ صوبہ بناتے ہیں۔ تو ناظرین، مجھے اس کے ساتھ دیجیے اجازت، اور پھر ملیں گے ایک اور پروگرام کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔